سيدنا ومولانا محمد قربان جاؤں يا نبي تیری نشان پر قربان جاؤں يا نبي تیری نشان پر تم نے تو پتھروں کو بھی کلمہ پڑھا دیا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا دوزخ میں تو کیا میرا سایہ نہ جائے گا کیونکہ رسول پاک سے دیکھا نہ جائے گا بابا کیا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا مولانا محمد رخ مصطفیٰ وہ کتاب ہے سبحان اللہ محبتوں کا نصاب ہے رخ مصطفیٰ وہ کتاب ہے جو محبتوں کا نصاب ہے یہی پیش نظر رہے میرے یہی پیش نظر رہے یہی رات دن میں پڑا کروں اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سبحان الله مجھے یوں لگا کہ وہ آ گئے پریا نام جو دل سے حضور لکھا مجھے یوں لگا کہ وہ آ گئے جھونکا اٹھا ایک نور کا جھونکا اٹھا ایک نور کا مجھے یوں کیا بات واہ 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 گئے اللہ سبحان اللہ صل على سيدنا مولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد سارے پڑھو درود اج سرکار آ گئے سرکار آ گئے
ذات دو جہانا دے مختار آ گئے اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد آمین دے ہو گئی آمد حضور دی گھر آمین دے ہو گئی آمد حضور دی ویکھن فرشتے آپ دا رخسار گئے اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد مائی حلیمہ جا گڈے تیرے بڑے مائی حلیمہ جا گٹے تیرے بڑے نسی گودیچ تیرے نبیان دے سردار آ گئے اللہم صل علی سیدنا و مولانا اللهم صل على سيدنا